يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. اللهم ربنا تقبل منا الفاتحة. سيدنا محمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ایمتی صاحب رنجی صاحب حاضر بارگاہ میں ہر کام میں کامیابی عطا فرمائیے، ہر بلا آفات سے محفوظ فرمائیے، اور مکہ تمام حاضران مجلس کا معروضہ قبول فرمائیے، اور احمد میاں کے بھی ان کے بال بچوں کی عمر درازی سے دعاتی تو عبداللہ میاں بھی حاضر بارگاہ ہے، اور کونسلر صاحب بھی حاضر بارگاہ ہے، چیئرمین صاحب بھی حاضر بارگاہ، اللہ پاک کی دعا فرمائیے، خالد میاں صاحب کی ان کے بال بچوں کی عمر درازی تندرستی فرمائیے، ایم پی صاحب کے ساتھ جو بھی لوگ ہیں حاضر سب کا معرض قبول فرمائیے، عالی جناب رنجیت صاحب ایم پی صاحب باڑی شریف کے اللہ پاک سے دعا فرمائیے، ان کے بال بچوں کی عمر درازی سے دعا عافیت، ہر کام میں کامیابی عطا فرمائیے سرکار، آپ کے دربار میں راجہ سبا کے ہیں راجہ صاحب بھی حاضر بارگاہ معروضہ قبول فرمائیے، تمام اور رنجی صاحب کی ان کی فیملی پہ دیار ہے نا میرے سرکار، آپ کے دربار میں معروضہ قبول فرمائیے، اقبال بھائی صاحب کے بھی پریوار میں دیار ہیں سرکار نظر کرم فرما دیجیے، ہر کام میں کامیابی عطا فرمائیے، ہمارے احمد میاں ان کے بال بچوں کی عمر درازی اللہ پاک سے دعا فرمائیے، صحت و عافیت احمد میاں کے بال صحت ہر آپ کے پریوار پہ آپ کی دیا رہنا اس سے زیادہ ترقی اللہ فرمائی، آپ کی بارگاہ میں صاحب حاضر ہے ہمیشہ آپ کی نگاہ کرم اچھی بات بھی کرا احمد پریوار پہ ایک نظر ہو جائے آپ کی بارگاہ میں بات کرے نا پورے ہمارا اوپر رکھ کے ہمارے ایم پی صاحب پیچھے دیکھیے ہونا بابا شیخ الدین پہاڑی شریف درگاہ کو اپنا نام بولنے کی کرایا ہے، میں ڈیڑھ سال پہلے سوچا تھا جب اپارٹمنٹ جیتنے کا ویسے آنے کا بہت دن صحیح سے تھا، آج والی اللہ میاں کا دعا سے گرا تھا، میں والی اللہ میاں کا دعا دو دعا مانگے تھے، سب کا صحت اچھا رہنا سب کا امن رہنا، یہ دو چیز بہت امپورٹنٹ ہے سب لوگوں کے لیے، صحت اچھا رہنا امن رہتا اور کیا ہونا، سب کے گھر میں خوشیاں لانے کے لیے ہمیں دعا مانگا تھا، یہ خوشی بہت خوشی ہوا سب لوگ مسلمان بھائی کو سلام، ادھر احمد بھائی ہے عبداللہ بھائی ہے چیئرمین بھائی ہے سب لوگوں کے ساتھ منانا اتنا خوشی لایا ہے کہ عمر تو میں
एक तीन दिन पहले बताया था राजेश को क्या है इन लोगों को इधर आने का चल रहा इन लोग इमीडिएट सब लोगों को बात करके पूरा अरेंज करें सबका कुशल गुजार इसके हूँ मैं थैंक यू इंशाल्लाह एवरी ईयर आने आने का मौका है तो बहुत खुशी रहता मैं और अहमद भाई और काउंसलर भाई के सब थोड़े रिक्वेस्ट किया मेरे को पानी का प्रॉब्लम है थोड़ी ड्रेनेज का प्रॉब्लम है प्ले ग्राउंड का मैं इमीडिएटली कल कमिश्नर से बात करूंगा 100% जल्द से जल्द पूरा काम करने का السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ رحمۃ اللہ علیہ کے دامن میں آج ڈاکٹر رنجیت ریڈی صاحب ایم پی صاحب جو ان کے من میں الیکشن سے پہلے دل میں تھا الحمد للہ درگاہ پہ میں چلوں گا درگاہ پہ زیارت کروں گا اللہ تعالیٰ جو ہے آج موقع آیا آج انہوں نے جو ہے تین دن کے موقع پر میں تمام حضران محفل کا شکریہ ادا کرتا ہوں خاص بالخصوص احمد سادی صاحب کا عبداللہ سادی چیئرمین صاحب کا اور علی بھائی کا غوث بھائی کا عرفان عرفان اور تمام لوگوں کا جو جو محنت کرے راجیش اور وائس چیئرمین اشوک پٹیل امسودی میں کا تمام لوگوں کا خالد ماروز تمام لوگوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اس محفل کے اندر آ کر اور ایک سما کے موقع پر جو ہے آپ لوگوں کا تعاون کیا الحمدللہ آپ لوگوں کو جو بھی تکلیف ہوں گی بچے کرکٹ کھیلنے کے لیے گراؤنڈ کے لیے بلے پانی کے لیے جو بھی مسئلے ہیں آج فرسٹ ٹائم رنجیت صاحب یہاں پر آئے اور انشاءاللہ ان سے امیدیں ہیں بہت اچھے انسان ہیں ہم کو معلوم ہے مسلمانوں کے ہمدرد ہے اور اللہ تعالیٰ ان کو کسی کمی نہ کرا جیپال ریڈی صاحب آنے کے بعد میں جو اوپر بھی نہیں چڑھ سکے آج فرسٹ ٹائم ہے جو ایم پی اسد بھائی کے بعد میں جو رنجیت صاحب درگاہ پہ چڑھے ہیں الحمدللہ ہم کو بڑی خوشی کی بات ہے تمام جو مسئلے رہیں گے انشاءاللہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہوں گے اور ضرور ہوں گے اور رنجیت ریڈی صاحب جو بولیں گے